باواز بلند صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داهي المدهوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على أول العدد وصاحب الأبد روحه نسخة الأحدية في اللاهوت وصورته الرمانية والملكوت وقلبه قزاعنة الحي الذي لا يموت طاووس الكبرياء والهمام الجبروت النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي التحي التهامي الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد. ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم سامعین محترم فضائل و مصائب محمد و آل محمد اس عنوان کے تحت یہاں کی مجالس کا سلسلہ جاری ہے آپ کی تشریف آوری لائق صد تحسین ہے صد آفرین ہے اور مخصوصاً ہمارے نوجوان جو یہاں مسلسل شرکت کر رہے ہیں ہماری وہ بہنیں جو یہاں مجالس میں آ رہی ہیں میں کسی قابل تو نہیں ہوں میں کسی لائق تو نہیں ہوں لیکن یہ آپ کی حسن سماعت ہے کہ جس نے مجھے اس قابل بنایا کہ ہم ایک گھنٹہ بھر معرفت پر مبنی کچھ باتیں کرتے ہیں دیکھیے بہت ہی ایک قیمتی یہ تبرک ہے اور اس کو جس طرح سے اپنی زندگی میں برتنا چاہیے تبرک کے تعلق سے یاد رکھیے اس لفظ کے بھی اب صحیح معنی دنیا نہیں جانتی اس لیے کہ تبرک ایک ایسی شے کا نام ہے جو فقط کھانے پینے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے بلکہ ایک ایسی شے جو برکت والی ہو یعنی جس سے برکت ہو اس کو آپ کہتے ہیں تبرک یہ تذکرہ جو ہے جو ہو رہا ہے یہ بھی تبرک ہے آپ سمجھے بچوں کو سمجھائیے بچوں کو بتائیے اور اگر ظاہری طور پر تبرک کے معنی کچھ کھانے پینے کی اشیاء ہی کے تعلق سے استعمال کیا جا رہا ہے تو اس میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے اور اس احتیاط کا مطلب یہ ہے کہ اس کو ایسے برتا جائے اس کو اس طرح سے استعمال کیا جائے کہ آپ کم از کم اپنے تئیں یہ کہہ سکیں کہ ہم نے اسے ضائع نہیں کیا ہم نے اسے برباد نہیں کیا ہم نے اسے اس طرح سے صرف نہیں کیا جس طرح سے اسے صرف نہیں ہونا چاہیے تھا یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ چیزوں کو بنیاد سے سمجھنے کی کوشش کیجیے یہ سلیقہ ہے مجلس کا یہ طریقہ ہے مجلس کا
وگرنہ دنیا میں کہیں جلسے ہوں، جلوس ہوں، سمپوزیم ہوں، سیمینار ہوں، سب جگہ سے ہم وہ آئے، تبرک کہیں نہیں ملتا، تبرک ہی کہیں نہیں ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب عقل مندوں کے لیے ہے نا، یہ عقل مندوں کے لیے ہے. مطلب یہ کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ہوا وہ اس قابل ہی نہیں تھا کہ جس سے برکت ہو. تو یہ جو مجلس ہے نا جس میں آپ بیٹھے ہیں، آپ یقین جانیے، اب اس میں اگر کہیں ذہن میں کسی بچے کے بات یہ آ جائے کہ صاحب ہم فلاں مجلس پہ گئے، وہاں تبرک نہیں تھا، ذکر تبرک تھا. اب جب ذکر جہاں تبرک ہو جائے تو اس کا مطلب یہ اس ذکر کو ایسے برتا جائے، زندگی میں اس ذکر کو ایسے برتو. میں آپ لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے آج ہی میں ادارے کے مؤسس محتمم منتظم اعلیٰ سے یہی کہہ رہا تھا کہ بڑا پڑھا لکھا مجمع آپ کے پاس میں دیکھ رہا ہوں، اور ظاہر ہے کہ ایک سے ایک بڑھ کے قابل، لائق اور جید یہ وہ لوگ کہ جن کی زمانے پر نظر ہے، جن کی سیاست پہ نظر ہے، جن کی حالات حاضرہ پہ نظر ہے، جن کی مشرق و غرب پہ نظر ہے، سیاست پہ نظر ہے، معاش و معیشت پہ نظر ہے، سب پہ آپ کی نظر ہے. لیکن جو نظر محکم ہونی چاہیے اور جو پختہ ہونی چاہیے وہ یہ ذکر ہے جو ہم ذکر اس وقت ادا کر رہے ہیں. تو اس تذکر کو، اس تذکرے کو، اس ذکر کو تبرک جانی. یعنی تبرک کا مطلب کیا ہے؟ چلیے، اور نعمت جانی، اس کو نعمت جانی، اور ایک ایسی نعمت جانیے کہ جس کو زوال نصیب نہیں ہے. اس نعمت کو زوال نصیب نہیں ہے، لا زوال نعمت ہے جو آپ تک پہنچی ہے. کیوں؟ کیوں میں نے یہ ایسے ہی کہہ دیا؟ نہیں، اس لیے کہ یہ نعمت اس لیے لا زوال ہے کہ اس کی بنیاد علم ہے. جس کی بنیاد علم ہوتی ہے پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یبقا ولا یزال کی منزل پر ہے. ان المال یفنا عن قریب وان العلم یبقا ولا یزال. یہ حدیث ہے، اس کو یاد رکھیے. علم باقی رہنے والا ہے، علم کو زوال نصیب نہیں ہوتا. مال ختم ہو جائے گا، مال فنا ہو جائے گا. اب اگر عقل و طعام کی بات کریں اور انسان کھانے پینے کی بات کرے اور تبرک کو یہ سمجھے کہ یہ کھانا پینا ہے، نہیں، ہم اس کو اس طرح سے نہیں لیتے، ہم اس کو اس طرح سے نہیں لیتے. ہم اس کو اپنی زندگیوں میں، وہ جسے آپ مٹیریل ایک لائف کہتے ہیں، اس میں بھی ہم برکت جانتے ہیں. اور ہمارے پاس یہ طریقہ ہے، آپ یقین جانیے بہنیں بہتر جانتی ہیں اگر وہ یہ میری گفتگو سن رہی ہیں کہ تبرک کو کس طرح سے سیکیور کیا جاتا تھا. پروکیورمنٹ نہیں کہہ رہا ہوں، پروکیور نہیں کہہ رہا ہوں میں، سیکیور کیسے، یعنی ملا تو اب اس کو رکھنا کیسے ہے. یہ خود ایک سلیقہ ہے، یہ یعنی اس بات کو کہنے کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ جو میں انتظامات دیکھ رہا ہوں یہاں پر، ظاہر ہے کہ آپ کے عقل و طعام کا خیال کیا جاتا ہے، جو تھکے ماندے لوگ ہیں ان کے غذائی ضرورت کا خیال کیا جاتا ہے. کہیں کوئی اس کو تبرک کہہ رہا ہے، کہیں کوئی اس کو لنگر کہہ رہا ہے، کہیں اس کو کوئی کھانا کہہ رہا ہے، جو چاہے کہیے. لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی حقیقت کو سمجھیے، اور اس کی حقیقت کو اس طرح سے سمجھیے کہ یہ صدقہ ہے حسین ابن علی کا. امتیں نہیں، کانٹیننٹس محروم ہیں اس تبرک سے، کانٹیننٹس محروم ہیں اس تبرک سے، اس لائق برکہ شے سے. اور آپ ہیں کہ آپ آنکھ کھولتے ہیں تو تبرک، آنکھ بند کرتے ہیں تو تبرک، کسی مجلس میں چلے جاتے ہیں تو تبرک. تو اس کو فقط کھانے اور پینے پر محمول نہ کیجیے، یہ دیکھیے کہ یہ کس کے صدقے میں مل رہا ہے. اگر آپ تخمینہ لگانے پہ آ جائیں تو آپ یہ کہیں گے ممکن ہی نہیں ہے. لیکن یہ عجیب برکت والا ذکر ہے کہ جس کے نتیجے معلوم نہیں کہاں سے کون سی شے آ رہی ہے. ایسے ایسے مجبور، بظاہر مجبور لوگوں سے میرا واسطہ پڑتا ہے، آپ کا واسطہ پڑتا ہے کہ قابلیت ہی نہیں ہے دو لوگوں کو کھلانے کی.
مگر جب امام کا نام آیا تو لگا کہ ایسا ہے جیسے کہ کائنات کو یہ تقسیم کر رہے ہیں. تو ایک امام کا نام لیجئے اور معلوم یہ ہوا کہ انہوں نے آپ کو یہ قدرت دے دی کہ اب تم تقسیم کرو، اب تم بانٹو. یعنی قاسم وہ مگر تقسیم آپ کریں، تقسیم آپ کے ہاتھ سے ہو رہی ہے، آپ کے ہاتھ سے تقسیم کروا رہے ہیں اور فقط یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو تم میں ہم اتنی قابلیت اگر دے سکتے ہیں تو وہ کون ہیں جو ہماری قابلیت کو کوشچن کرتے ہیں کہ زندہ ہونا چاہیے، انسانوں میں رہنا چاہیے، دور میں ہونا چاہیے، مرنے والا کہاں بانٹتا ہے، دروازے پہ کون آتا ہے، یہ کس طرح سے تقسیم کرتے ہیں. یہ تصورات ختم ہو جانے چاہیے. مغرب بھی اب ان تصورات کو برداشت نہیں کرتا، وہاں بھی ڈیوائن اینجل کا تصور ہے مغرب میں، مغرب میں کہ جن کے ہاں کوئی اسپریچویلٹی نہیں ہے، کوئی جہاں پہ روحانیت اور روح کی گفتگو نہیں ہے، مادیت پسند مغرب. کبھی کبھی جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو وہ کہہ اٹھتے ہیں کہ ہاں ایک ڈیوائن اینجل ہے. کیوں غلط میں آپ سے کہہ رہا ہوں؟ دیکھیے فاطمہ زہرا نہ کہیں، وہ لیڈی آف دا لائٹ ضرور کہتے ہیں، نہ کہیں، نام لینے کی انہیں ضرورت نہیں ہے، وہ لیڈی آف دا لائٹ کہتے ہیں. جب وہ لیڈی آف دا لائٹ کہتے ہیں تو آپ کا دل مطمئن ہو جاتا ہے کہ ہاں تذکرہ تو انہیں کا ہوا، انہیں کا ہوا. یعنی وہ اینجلک سوسائٹی نہیں ہے لیکن اس کے باوجود ان کے یہاں ایک تصور ہے کہ کوئی ہے، کوئی ہے. فوڈ بینکس کھلے ہوئے ہیں، بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، یہ بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. فوڈ بینکس، یہاں بھی تصور شاید ہوگا تو اکا دکا، لیکن ہمارے پاس دیکھیے، ہم یہ بات میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ فوڈ بینک مغرب میں ہے. آپ اگر پلٹ کے مغرب سے کہیں یہ تمہارا ہو سکتا ہے کہ کوئی ایجاد نو ہو، 1400 سال سے ہمارا فوڈ بینک ہے یہ. اب اس کا استعمال ہے، اس کا استعمال ہے. آپ کے پاس کچھ بچ جاتا ہے آگے پاس آن کر دیجئے، کسی کے پاس کچھ رہ جاتا ہے اس کو آگے بڑھا دیجئے، کوئی ملازم ہو، کوئی ملازمہ ہو. اس لیے کہ جیسے جیسے ہاتھ سے چیزیں نکلتے جائیں گی ویسے ویسے وہ ہاتھ قابل اعتبار جانا جائے گا، ان ہاتھوں کو اعتبار کے قابل جانا جاتا ہے جہاں سے چیزیں آگے جا رہی ہوں. وہ خالی ہاتھ نہیں کہلاتے، سمجھ میں آ رہی ہے آپ کے بات؟ یہ خالی ہاتھ نہیں ہے، خالی ہاتھ نہیں ہے، یہ بخیل ہاتھ نہیں ہے، یہ بخل پر مبنی ہاتھ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ ہاتھ ہیں جو آگے بھیج دیتے، آگے دے دیتے ہیں اور دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اور ان کو پھر اطمینان یہ ہے کہ ہاں دینے والا تو موجود ہے، وہ پھر دے گا، وہ پھر دے گا. یعنی مایوسی کوئی نہیں. میں جو بات کہنا چاہتا ہوں، ظاہر ہے کہ مجلس سے ایک پیغام بھی ہے اپنی جگہ، اور آپ سے بڑھ کر کون، اور آپ نوجوانوں سے بڑھ کے کون ہے جو اس پیغام کو آگے نہ لے جائے. آپ ہی سب سے بہترین میں سمجھتا ہوں کہ یہاں سے اس پیغام کو لے جانے والے ہیں. تو اس مجلس کو، اس ذکر کو، اور اس کے بعد اگر کوئی آپ کو ایسی شے جس کے لیے آپ یہ کہیں کہ آپ کا اس سے کھانے کا تعلق ہے، وہ یعنی بظاہر اس کا تعلق کھانا ہے، بباطن ذکر ہے، باطن میں وہ ذکر ہے، ظاہر میں آپ کہیں کہ اکل و طعام کی منزل ہے، اس کو تبرک، تبرک کے نتیجے میں خیر و برکت جانیے. یہ گھنٹہ جو گزارتے ہیں آپ یہاں پہ، یہ آپ کے خیر اور آپ کے لیے برکت لاتا ہے. آپ نے نام لیا سرکار رسالت میں آپ کا، خیر نے آپ کو گھیر لیا، برکت نے آپ کا احاطہ کر لیا، رحمت نے آپ کو اپنی امان میں لے لیا. آپ نے ایک ایسا نام لیا، آپ نے ایک ایسا نام لیا، یعنی وہ نام آپ کا پروٹیکٹر بن گیا، وہ نام آپ کا محافظ بن گیا. آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ کوئی حفاظتی اقدامات کریں، آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ہم گارڈز رکھیں تو کوئی حفاظت ہوتی ہے. نہیں، دیکھیے دروازہ کھلا ہوا ہے،
اگر یہ میرے گھر کا ہوتا تو نہیں معلوم کیا ہو چکا ہوتا. یہ ہے در حسین ابن علی, یہ ہے در فاطمہ زہرا, کچھ نہیں ہوتا. یہی تو کمال ہے اس دروازے کا. اس دور میں بھی کھلا رہا, اس دور میں بھی کھلا. جہاں دروازے بند اس دور میں رہے, وہاں دروازے آج بھی بند ہیں. وہاں بھی روٹیاں تقسیم کرتے تھے, یہاں بھی روٹیاں تقسیم کرتے ہیں. فرق کچھ نہیں ہے. دنیا کہتی ہے سورہ دہر کی آیتوں کو پڑھ کر کہ ایک عجیب مسابقت کا عالم تھا. سائے لے کے آیا, اور ظاہر ہے کہ کبھی کوئی یتیم آ رہا ہے, کبھی کوئی قیدی چلا آ رہا ہے, کبھی کوئی مسافر چلا آ رہا ہے. یہ سورت دہر کی تفسیر ہر جگہ آپ کو, مولانا مودودی کو اٹھا کے دیکھیں گے, احمد رضا خان بریلوی کو اٹھا کے دیکھ لیجئے. آپ کے پاس اگر میں سمجھتا ہوں کہ ترجمے موجود ہوں تو ان میں آپ احمد رضا خان بریلوی کے علاوہ شبیر احمد عثمانی کو اٹھا کے دیکھ لیجیے, امین حسن اسلائی کو اٹھا کے دیکھیے, ان سب کے ترجموں کو, ان کی تفاسیر کو اٹھا کے دیکھیے. دہر کے تعلق سے واقعے کو نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہاں بچوں کی طبیعت خراب ہوئی. سرکار رسالت مآب نے بیٹی اور داماد سے کہا کہ روزوں کی منت مانو. انہوں نے روزوں کی منت مان لی, اور فقط ظاہر ہے کہ گھر میں ایک فضا بھی ہے, وہ بھی تعاصی میں, وہ بھی اطاعت میں کامل. انہوں نے کہا کہ مانو. انہوں نے کہا پھر کیا کریں؟ انہوں نے کہا اس کے بعد یہ کرو کہ صحت کے بعد 3 دن تک روزے, ظاہر ہے کہ روزے رکھو 3 دن. تب 3 دن کے لیے روزے ہیں, جس کی ایک سحر بھی ہے, جس کی ایک افطار بھی ہے. تو سحر کی تو کسی نے خبر نہیں دی کہ سحری کیا ہوئی, افطار کی خبر دی. قرآن نے یہ خبر پہنچائی, اور جب یہ خبر پہنچائی تو خبر یہ پہنچائی کہ ایک دن ایک سائل آیا, اور اس نے آ کے, اب وہ سائل بھی عجیب سائل ہوا کرتے تھے اس زمانے کے, ان کو گھر پتہ ہوتا تھا کہ کس گھر سے ملے گا. میرے پاس کوئی تاریخ ایسی نہیں ہے, یہ بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, کوئی تاریخ ایسی نہیں اس میں آپ یہ کہیں کہ وہ پہلے اس گھر پہ گیا تھا پھر اس گھر پہ آیا. نہیں, وہ آیا تو سیدھا اسی گھر پہ آیا. وہ قیدی ہے, نہیں معلوم کب کا قیدی ہے, چھوٹا تو اس گھر پہ آیا. تعارف یہ تھا اس گھر سے, کوئی یتیم تھا وہ چلا کہیں سے تو اسی گھر پہ آیا. کوئی مسافر جس کا اس شہر سے کوئی تعلق نہیں ہے, مجھے کوئی یہ حکمت تو سمجھائے, مجھے کوئی یہ حکمت تو. مسافر کہیں نہیں جاتا, آتا تو اسی گھر پہ آتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکمت الہی میں کچھ ایسی ہدایتیں ہیں جو من جانب اللہ ودیعت کر دی گئی ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم میں آپ پروگرامڈ ہیں, یہ قابلیت اس نے رکھی ہے. انووک کرنا آپ کا کام ہے, اس کو ابھارنا آپ کا کام ہے, ہے نا؟ ایسا ہوتا ہے نا. آپ نہیں کہتے ایک بچے سے, بات میں بات آ رہی ہے تو کہہ رہا ہوں, آپ ایک بچے سے کہتے ہیں, وہ ذرا سا اپنے آپ کو کسی شے میں کمزور سمجھتا ہے, آپ کہتے ہیں کہ نہیں پریکٹس کرو اور کرو, ابھارو, تمہیں یہ قابلیت ہے, تم یہ کر لو گے, تم یہ کر گزر جاؤ گے, ہمیں معلوم. یعنی آپ اس کو ایک تشویق دلا رہے ہیں, آپ اس کو ایک شوق دلا رہے ہیں, ابھارتے ہیں بعین ہی. آپ یقین جانیے یہ سسٹم میں, تو وہ قیدی ہو کہ یتیم ہو کہ مسافر, ایک سسٹم میں ان کے وہ گھر لکھا ہوا ہے, وہ گھر لکھا ہوا. اب دقل باپ کرے ایک دن ایک آ کے اور گھر میں یہ کہیں کہ ماں باپ, 2 بچے اور 1 کنیز, یہ 5 لوگ, آ رہا ہے ایک نے مانگا, سبوں نے دے دیا. دوسرا دن پھر ایک نے مانگا, سبوں نے دے دیا. تیسرا دن پھر ایک نے مانگا, سبوں نے دے دیا. مسلمانوں سے یہ برداشت نہ ہو سکا. آپ حیران ہوں گے جو میں بات عرض کر رہا ہوں, اور پڑھیں گے آپ جا کے, پڑھیں گے. اس لیے کہ مولانا ابو العلا مودودی علیہ الرحمہ, میں اکثر و بیشتر, چونکہ آپ ہی کے زمانے کی, بلکہ یوں صحیح کہیے کہ 20ویں صدی عیسوی کے آخری ایک ربع صدی میں آنے والی یہ تفسیر ہے, تفہیم القرآن,
اور ظاہر ہے کہ ان کے سامنے بے پناہ تفاسیر ہیں, اس کے بعد ترجمہ بھی ہے اور تفسیر بھی ہے. ظاہر ہے کہ کوئی تو مناسبت ہوگی نا تفہیم کے تعلق سے, یعنی اس کا مطلب کوئی کمی ایسی ہوگی جس کو انہوں نے محسوس کیا ہوگا, تبھی انہوں نے اپنی تفسیر پیش کر دی. اور تفسیر بھی پیش کرتے ہوئے میں نے کہیں یہ کہا ہے کہ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں مفسر قرآن ہوں, کبھی نہیں, اور انہوں نے اپنی تفسیر کو تفسیر نہیں کہا, انہوں نے کہا میں قرآن کی ترجمانی کر رہا ہوں. یہ ترجمے سے اگر ہوتا تو میں مطمئن ہو جاتا, لیکن ترجمانی ہمارے پاس بڑا اہم لفظ ہے. ہمارے پاس جب آپ شیخ عباس قمی کی مفاتیح الجنان کھولیں گے تو ائمہ کے تعلق سے لکھا ہوا ہے کہ یہ ہیں تراجم وحی اللہ, یہ اللہ کی وحی کے مترجمین ہیں. اب یہ مترجمین ٹرانسلیٹرز نہیں, اس کا ترجمہ ٹرانسلیشن نہیں, اس کا ایک اور ترجمہ ہوگا, کہیں آپ سمجھے کہ میں کہہ رہا ہوں اسپوکس پرسن. آپ کہتے ہیں نا ترجمان, حکومت پاکستان کا ترجمان, فورن آفس کا ترجمان, اسپوکس پرسن نہیں, یہ اسپوکس پرسن بھی نہیں ہے. یعنی مزاج وحی کو جاننے والا یہ ہے, اگر اس کو اس طرح سمجھیں وحی کا مزاج کیا ہے. اور جب وحی کی نیچر کو سمجھ گئے تو وہ ہو گئے کون, تراجم وحی اللہ. یہ ہے آپ کے معصوم کی تعریف. اب جب مولانا مودودی نے ظاہر تفسیر کی اور تفسیر لکھی اور ترجمہ کیا, بقول ان کے ترجمانی کی, میں اگر اس دور میں ہوتا تو میں مولانا سے کہتا کہ مولانا یہ بتائیے آپ کس کی ترجمانی کر رہے ہیں, حکومت کی کر رہے ہیں, عوام کی ترجمانی کر رہے ہیں, کس کی ترجمانی کر رہے ہیں, اور دوسری بات یہ کس نے آپ کو یہ حق دیا ہے کہ آپ ترجمانی کریں. تو ایک علمی مسئلہ ہے, اس کو علمی طور پہ سمجھیے. اس کے اندر خدا نخواستہ ہم لیگ پولنگ نہیں کرتے یہاں پہ آ کے, ہم کسی کو گھسیٹتے نہیں ہیں, یہاں پہ علمی مسئلہ ہے. آپ بھی اگر آپ کے پاس کوئی آ کے کہے میں ترجمان ہوں, کس نے آپ کو معین کیا, کب سے آپ معین ہیں, یہ اختیار آپ کو کس نے دیا, اور کچھ ذرا سی ہمت ہو تو بتائیے کوئی دستاویز ہے آپ کے پاس, سند ہے, کہیں لکھا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ میں قرآن کی ترجمانی کر رہا ہوں, تو کس نے یہ حق دیا آپ کو, کس نے یہ اختیار دیا آپ کو؟ کسی حکومت کا تو قرآن تھا نہیں, کسی خلافت کا تو قرآن تھا نہیں, کسی امت کا تو قرآن تھا نہیں. تینوں ہی باتیں آپ کے سامنے ہیں. امت کے حوالے تو نہیں کر گئے نا, کیا آپ کہیں کہ وہ امت کے حوالے کر گئے تھے تو بس یہ ہو گیا؟ نہیں, بالکل نہیں, بالکل بھی نہیں. عترت کے حوالے کر گئے آپ, عترت کی ترجمانی آپ نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ عترت خود ترجمان ہے. عترت کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. عترت کو عبداللہ ابن عباس کی ضرورت نہیں ہے, عترت کو عبداللہ ابن مسعود کی ضرورت نہیں ہے, عترت کو ضرورت نہیں ہے, امت کو ضرورت ہے. یہ فرق یاد رکھیے, ہمیشہ یہ فرق یاد رکھیے کہ کس کو کس کی ضرورت ہے اور کون کتنا مجبور ہے اور کون کتنا مختار ہے. تو مولانا موصوف نے ظاہر ہے کہ اب اسے ایک دن, دو دن, تین دن, انہوں نے کہا کہ اس طرح سے حکم تھا بیٹی اور داماد کو, بچوں نے بھی روزے رکھ لیے, بتائیے بیمار بچوں سے بھی روزے رکھوا دیے. یہ حاشیے پڑھیں گے آپ اس لیے کہ بڑی اہم گفتگو ہے. انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ ساتھ کنیز نے بھی رکھ لیے. اچھا, کہ لیں وہ رکھ لیے, لیکن جب وقت آیا افطار کا تو سبوں نے دے دیا. مولانا اپنی ترجمانی کرتے ہوئے حاشیے میں یہ لکھ رہے ہیں, اب جو میں کہہ رہا ہوں وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آیا, ایک سائل تھا, اگر ایک ہی دے دیتا کوئی تو وہ اس کے لیے کافی تھا. یعنی آپ نے کیا کیا, اب آپ نے اپنا دماغ لڑایا قرآن میں, آپ نے اپنا دماغ لڑایا. تو قرآن پھر دیکھیے عزت بھی دینے والا قرآن ہے اور بے عزت کرنے والا بھی قرآن ہے. قرآن پھر اسپیئر نہیں کرتا, قرآن اسپیئر نہیں کرتا, قرآن اٹھا کے نہیں رکھتا ہماری طرح کہ دیکھیں گے دو دن کے بعد, پانچ دن بعد, دس دن بعد, اس طرح قرآن اٹھا کے نہیں رکھتا. ایک مرتبہ باوز بلند صلوات بھیج دیجیے. صلی اللہ علی محمد.
تو انہوں نے کہا کہ سمجھ میں یہ بات نہیں آئی، یہ لکھتے ہوئے، یعنی آپ نے کبھی کوئی ایسا حاشیہ پڑھا ہے کہ جس میں کوئی یہ کہے کہ سمجھ میں یہ نہیں آیا؟ میں سمجھ میں تو آنا چاہیے نا، آپ کو تو بتانا چاہیے، آپ کو تو کہنا چاہیے، آپ کو تو اگر یہ مسئلہ بنا ہوا ہے امت کے لیے تو اس مسئلے کو ریزولو کرنا چاہیے، آپ کو تو اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ آپ قرآن کی تفسیر یا بقول شخص سے ترجمانی کرتے ہوئے کوشچن کے اگینسٹ کوشچن تو قائم نہیں کرتے نا۔ اگر یہ اتنا بڑا مسئلہ تھا اور آپ حل کرنے کے قابل نہیں ہیں تو آپ کو حق بھی نہیں پہنچتا کہ قرآن کی ایک آیت کی بھی آپ ترجمہ، تفسیر کی بات نہیں کر، ترجمہ نہیں کر سکتے آپ۔ خود آپ کی قابلیت بتا رہی ہے کہ آپ اس قابل نہیں ہیں، چجائے کہ آپ نے حاشیے میں لکھ دیا سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ بیمار بچے 3 دن سے بھوکے، روزوں کی کیفیت انہوں نے بھی دے دیا۔ تو یہ ایک آیا تھا، ایک دے دیتا، کوئی ایک دے دیتا۔ اب مولانا موصوف اتنے ایک تبحر علمی، نہ صرف یہ بلکہ آپ کے دور کے بڑے علماء میں ایک نام، یہی نہیں یعنی اردو زبان میں ترجمہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی آپ یہ سمجھیں پاکستان کے لیے ہوا۔ اگر میں آپ سے عرض کروں کہ کوئی ان کی تفہیم کا کوئی 30 سے زیادہ زبانوں میں ترجمہ ہوا، کہ آپ یہ کہیں کہ ہندوستان کی کئی زبانیں، پھر آ جائیے آگے تو فار ایسٹ کی زبانیں، ادھر آ جائیے مڈل ایسٹ، ادھر نکل جائیے افریقہ، یہ ترجمے ہوتے چلے، انگریزی میں بھی ظاہر ہے کہ ترجمہ ہوا، اور اس نالج بیس پہ ترجمہ ہو رہا ہے۔ یعنی ان کے علم کا مدار یہ ہے کہ اگر ایک تھا تو ایک دے دیتا، سبوں نے کیوں دیا اور اس کی ضرورت کیا تھی؟ کس کے عمل پہ کون تبصرہ کر رہا ہے؟ عمل کس کا ہے؟ یہ امت کا عمل نہیں ہے، یہ اہل بیت کا عمل ہے۔ ایک دوسری بات یہ کہ جن کے ہاں یہ اب میں آپ سے عرض کر رہا ہوں بڑی ذمہ داری کے ساتھ، یہ پورا اسٹیٹمنٹ جس بات کو ڈپکٹ کر رہا ہے وہ یہ کہ آپ کی اپنی سینسیبلٹی کیا ہے، آپ کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے، اور آپ کا اسکول آف تھاٹ کیا ہے، آپ لوگ سوچتے کس طرح سے ہیں۔ یہ ایک ایک لکھائی نہیں، اسی لیے کہتے ہیں لکھتے ہوئے بہت غور کی ضرورت ہوتی ہے، ہر انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ لکھے، نہیں، بہت اس لیے کہ پکڑ بہت ہے، اس میں گرفت بہت ہے۔ اب دیکھیں نا، ہم یہاں بیٹھے ہیں 1440 ہجری میں، اور ایک 50 برس پرانے کسی کی لکھت کو آج ہم چیلنج کر رہے ہیں یہاں سے بیٹھ کے، یا تبصرہ کر رہے ہیں چلیے، یا ہم اس کا تذکرہ کر رہے ہیں کہہ لیجئے، لیکن گرفت میں آ گئی نا لکھائی، گرفت میں آ گئی۔ تو اگر گرفت میں آ گئی اور ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس عمل کی ضرورت کیا تھی، اور یہ قرآن کے سورہ دہر جس کو سورۃ الانسان بھی کہا جاتا ہے، یہ اس کی تفسیر ہو رہی ہے، سورۃ الانسان۔ اب اگر انسان ہے اور اگر وہ پہلی آیت ہی سمجھ میں آ جائے، هل اتی علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا، تو ترجمہ اس کا پڑھے لکھے، ہمارے پاس علماء نے کہا کوئی زمانہ انسان پہ ایسا نہیں گزرا کہ جس میں علی موجود نہ ہو۔ ترجمہ ظاہر لفظ کا نہیں ہوتا، یہ بتانا چاہ رہا ہوں، ترجمہ باطن کا ہوتا ہے۔ تو باطن قرآن سے واقف کون ہے؟ اسی لیے تو جس گھرانے سے آپ لپٹے ہوئے ہیں نا، یہ آپ لپٹے ہوئے ہیں، آپ چھوڑتے ہی نہیں ان کو، اس لیے کہ یہ قرآن کا باطن جانتے ہیں۔ آپ قرآن کے ظاہر، بھائی ظاہر کے متعلق قرآن ظاہر ہو انیق و باطن ہو عمیق، امیر المومنین نے کہا، بہت ہی خوشنما ہے ظاہر اس کا، مگر جو اس کا باطن ہے بڑا گہرا ہے، اس کے لیے غواص چاہیے، اس کے لیے غوطہ خور چاہیے،
اس کے لیے وہ چاہیے جس کے پھیپھڑے 40,000 فٹ ماریانا ٹرینچ میں اگر اترے تو اس کی سانس نہ اکھڑے. یہ چاہیے اس کے لیے. پہلے تو وہ پھیپھڑے لاؤ اگر قرآن میں اترنا ہے, اس لیے کہ دم نکل جائے گا, دم نکل جائے گا. باطنہ عمیق ظاہرہ انیق. پھول پھول دار. آپ گئے, آپ نے گلشن میں آپ نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا, خوشنما پھول نظر آئے, آپ چلے آئے. مگر جو گزرتی ہے پھولوں پہ, کسی نے پوچھا کہ کانٹوں میں کیسے تم جیتے ہو؟ کسی نے کبھی گلاب سے پوچھا یہ کانٹے تمہیں کتنی تکلیف دیتے ہیں؟ پوچھا کسی نے؟ اس کا مطلب اس کے لیے تعمق چاہیے, اس کے لیے گہرائی چاہیے, اس کے لیے گیرائی چاہیے, اس کے لیے وسعت علمی چاہیے. اگر یہ سب نہیں ہے تو بس آپ مسافر تھے, مسافر رہے, مسافر مر گئے. لیکن جہاں آپ میں گہرائی ماپنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے تو وہاں پہ پھر هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. پھر وہاں یہ ترجمہ نہیں ہوتا کہ کوئی زمانہ انسان کی زندگی میں ایسا بھی گزرا ہے جس میں وہ قابل تذکرہ نہیں تھا. ہر دور میں قابل تذکرہ انسان رہا, اس لیے کہ ہادی ہر دور میں رہے, ہدایت کرنے والے ہر دور میں رہے. کوئی دور یہ ظلم ہوگا قرآن کے ساتھ فقط ظاہر کو دیکھ کے باطن کی آپ تشریح اور ترجمانی کرنے لگ جائیں, یہ ظلم ہوگا. کہ قابل تذکرہ نہ تھا, ایک بھی تھا آدم تو قابل تذکرہ تھا. وہ کون سا زمانہ گزرا انسان پر؟ ہر زمانہ. اس لیے کہ ہدایت کرنے والے تھے, رہنمائی کرنے والے تھے, راہبری کرنے والے تھے. جہاں پہلی آیت سمجھ میں نہ آئے سورہ دہر کی, وہاں درمیان میں سورہ دہر کیسے سمجھ میں آ جائے گا؟ اور جب درمیان میں سورہ دہر سمجھ میں نہیں آئے گا تو ترجمہ پھر یہی ہوگا نا کہ ایک دے دیتا دو روٹی تو ایک کا پیٹ بھر جاتا اور باقی تقسیم کر لیتے آپس میں. یہ سولوشن ہے, یہ تفہیم کا سولوشن ہے. تو اگر یہ تفہیم میں سولوشن ہے تو کتنے فالوورز ہیں جنہوں نے اس کو سنا ہوگا, جنہوں نے اس کو سمجھا ہوگا. بھائی انہیں مبارک یہ ترجمہ, انہیں مبارک یہ ترجمانی. لیکن ہم ہیں جس مسلک پر, ہم ہیں جس مذہب پر. وہ مذہب یہ کہتا ہے. اب دیکھیے ہمارے علماء نے اس کے متعلق کیا کہا. ایسا نہیں تھا کہ ان کے پیش نظر یہ تفسیر نہیں آئی تھی, نہیں تھا. انہوں نے کہا چوک ہوئی مولانا سے, اس لیے کہ اگر ایمان ہے تو ایمان میں سبقت ہے. آپ ہر آن یہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ سابق الایمان ہو جائیں, ہر آن آپ یہ کوشش کرتے ہیں آپ سابق العمل ہو جائیں. آپ یہ چاہتے ہیں میں سبقت کروں. مثال دوں, گھر میں باپ نے کہا بیٹے پانی, تین بیٹے ہیں دوڑ کے سب پانی لے آئے, تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ کیا کہیں گے ان تین بچوں کو؟ سبوں نے بقدر قوت و تمیز, عمر کے تفاوت کے باوجود, کوئی 13 سال کا ہے, کوئی 8 برس کا ہے, کوئی 5 برس کا ہے, باپ کی آواز آئی پانی. اب آپ بچے کا جسمانی ریمانڈ نہیں لیتے اس کے بعد, تینوں کو کھڑا کر کے آپ یہ نہیں پوچھتے, یہ نہیں کہتے کہ تم اگر لا رہے تھے تو تم کیوں لائے؟ پلٹ کے کہے گا بابا آپ نے پانی مانگا تھا, میں نے چاہا کہ میں پہلے دے دوں. مسابقت, میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ کچھ سمجھ رہے ہیں میں آپ سے کیا عرض کروں؟ مسابقت فی العمل, یہ تہذیب ہے اسلام میں. کیلکولیٹڈ نہیں ہوتی, آپ سمجھ رہے ہیں؟ اب آ جائیے تھوڑا سا اور کھول کے کہ اسلام لانے کے بعد یہ اس طرح گفتگو نہیں ہوتی کہ کتنی مرتبہ اپنا مال اللہ کی راہ میں دیا تو اس کی گنتی کرو, پھر ایک گنتی دوسری ہے کہ کتنی مرتبہ دیا تو کتنا کتنا دیا اس کی ایک الگ گنتی کرو, اس کے بعد یہ کہ 2 دفعہ پورا دیا, 1 دفعہ آدھا دیا اس کی گنتی کرو, پھر اس کے بعد یہ کہ کچھ روکا کچھ دیا اس کی بھی گنتی کرو.
یہ فضائل ہیں امت کے، مگر عطرت کے فضائل یہ ہیں جس کے پاس جو ہے وہ دے دو، بس فکر نہ کرو. آپ حیران ہوں گے، حیران ہوں گے، مولانا کی روح نہیں معلوم مجھے کس طرح سے دیکھ رہی ہوگی اور کس طرح مجھے سن رہی ہوگی کہ اس کی ضرورت ہی کیا تھی آج کی رات، اس کی ضرورت ہی کیا تھی. مشکل سے تو انسان اس دنیا سے گیا، تو اب اس کے بعد یہ کہ اس طرح سے تذکرہ. میں خدا نخواستہ توہین و تضحیک پیش نظر نہیں ہے، عبرت پیش نظر ہے. آپ سمجھ عبرت کہ بچو اس رویے سے جس کے نتیجے میں کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے. اتنا بڑا اپنے وقت کا عالم وہ یہ کہے کہ سمجھ میں نہیں آیا کہ ایک دے سکتا تھا سبوں نے کیوں دیا. اس کا مطلب یہ کہ نہ آپ مزاج آشنائے محمد کبھی رہے، نہ آپ کبھی مزاج آشنائے پنجتن کبھی رہے. اس لیے کہ اگر آپ ان کے مزاج آشنا ہوتے تو آپ یہ کہتے کہ ہاں السابقون السابقون اولئک المقربون. جتنی سبقت جو کرتا ہے نا اتنا ہی اس کی بارگاہ میں تقرب پاتا ہے. وہ فاطمہ زہرا ہوں، وہ علی مرتضیٰ ہوں، وہ حسن مجتبیٰ ہوں، وہ حسین سید الشہداء ہوں، یا وہ کنیز ہو، ہر شخص اپنے عمل میں ایسی مسابقت ایسی سبقت کہ جس کے نتیجے میں کوئی کوشچن نہیں ہے. ماں نے پلٹ کے نہیں پوچھا چھوٹے بیٹے سے تم نے کیوں دیا، باپ نے پلٹ کے بڑے بیٹے سے نہیں پوچھا کہ تمہیں لینے کی کیا ضرورت تھی، تم بچا لیتے. یہ تصور ہی نہیں ہے اس گھرانے میں، بچا لو. اتنا بڑا فرق ہے آپ میں اور امت میں. آپ نہیں دیکھتے، آپ نے امت یہ بچا بچا کے روک روک کے ٹھہر ٹھہر کے، نہیں یہاں اتنا دینا ہے، نہیں بھائی یہاں ہائی لائٹ نہیں ہو رہا ہے تو یہاں دینا ہی نہیں ہے. ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا. وہاں پرواہ نہیں ہے ہائی لائٹ ہونے کی، ان کو پتا قرآن ہائی لائٹ کر دیتا ہے، اور قرآن نے ہائی لائٹ کر دیا. قرآن نے ہائی لائٹ کر دیا کہ ہاں ظاہر ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسابقت کی، سبقت کی، عمل میں سبقت. اب آپ یہ سوال تو یہ پیدا ہوتا، دلچسپی تو میری وہاں بڑھ جاتی اگر مولانا اس پوائنٹ آف ویو کے لے کے چلتے اور یہ کہتے کہ سائل نے پہلے کس سے لیا، تب تو لطف آتا اس میں، تب تو لطف آتا کہ کس کے ہاتھ سے سائل نے پہلے لیا. اگر میں آپ سے عرض کروں کہ وہاں پر تہذیب یہ تھی کہ کبھی بتانا نہیں ہے، یہ وہ گھرانہ ہے دروازے کے پیچھے علی ابن الحسین چھپ کے عطا کرنے والے، کبھی دکھا کے تو عطا ہی نہیں کیا. یہ طریقہ امام زین العابدین کی حیات جب آپ پڑھیں گے آپ حیران ہوں گے، دروازے کے پیچھے چھپ کے ہاتھ کو نکال کر، بس کبھی اپنے آپ کو دکھایا نہیں ہے، کبھی آپ کو دکھایا نہیں ہے. تو اس عمل میں عجب نہیں کہ سبھوں نے لا کے ماں کو دیا ہو اور یہ کہا اماں آپ دے دیجیے، آپ دے دیجیے. بس یہ عمل ہی تو ہے، اور یہ عمل عمل خیر ہے، اور اس عمل پر آج بھی دنیا ایک ہے جو حیران ہے، ایک ہے جو نازان. یہ فرق ہے، یہ فرق ہے. نہیں معلوم آج کل کیا طبیعت مائل ہے کہ میں زیادہ کوئی تقسیم کا قائل تو نہیں ہوں، مگر میں کیا کروں جب اصول میں انسان تقسیم ہو رہا ہو تو مجھے بتانا پڑتا ہے کہ ایک دنیا ہے اس رویے پہ حیران، ایک دنیا ہے جو اس رویے پہ نازاں. تو آپ مجھ سے کہیں کہ دونوں میں دوستی کیسے ہوگی، تو یا جو حیران ہے وہ نازاں ہونا شروع کر دے، یا جو ناز کرتا ہے وہ حیران ہونا شروع کر دے. دوستی ہے، کسی کو اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا ہے. حیرانی کا موقف شیطان کا سلسلہ ہے، ناز کا موقف سلسلہ محمد کا سلسلہ ہے،
عمل پہ جس نے ناز کیا وہ محمد ہے، تحیر کے جو عالم میں رہا وہ شیطان ہی رہا، وسوسہ وہیں رہا، دغدغا وہیں رہا، تذبذب وہیں رہا، وسواس وہیں رہا، شبہات وہیں رہے کہ یہ ایسا کیوں، کیا ضرورت تھی دینے کی، کیا ضرورت تھی بچا کے رکھ لیتے، بچے ابھی ابھی تو اٹھے تھے، بیماری سے تو اٹھے تھے، کتنے نحیف ہو گئے تھے، کتنے لاغر ہو گئے تھے، یہ اگر ان کو مل جاتا، ارے ان کو مل جاتا پہ دنیا نہیں چلتی، دنیا دینے پہ چلتی ہے، لینے پہ نہیں چلتی۔ باتیں خدا شاہد ہے کہ بہت قریب ہو کے آپ سے گفتگو کرتا ہوں اس مجلس میں، میں نے کہا اس کا اظہار کیا بہت قریبی لوگوں سے اپنے، حالانکہ یسرف پڑھ کے آتا ہوں مگر یہاں آنے کے بعد محسوس ہوتا ہے کہ جیسے میں آپ سے بہت قریب ہوں، یعنی اس میں کوئی تکلف نہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی وہ نہیں ہے، شکایت نہیں ہے، شکوا نہیں ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کہ نہیں معلوم، یعنی کوئی کچھ ہے، بہرحال کوئی کیفیت ہے، میں اس کیفیت کو زیادہ بتانا نہیں چاہتا، مگر میں اپنے نوجوانوں سے جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ فقط یہ ہے کہ یہ ہے آپ کا اسکول آف تھاٹ جو میں نے بیان کیا۔ کیا سیکھا؟ اگر آج کی تقریر کے بعد کوئی آپ سے یہ پوچھے بھائی کیا سیکھا آپ نے، آپ نے کہنا یہ ہے بچوں نے کہ گنتی نہیں ہوتی دینے کی، ہمارے پاس گنتی نہیں ہوتی، ہم کہیں کچھ دے کے رسید ٹیکس ریفنڈ کے لیے نہیں لیتے، یہ باہر ہوتا ہے، یہ باہر ہوتا ہے مجھے نہیں پتا یہاں ہوتا ہے نہیں ہوتا، بہرحال یہاں پہ انہوں نے کہا بھائی ٹیکس ایگزیمٹ ہے آپ کی کارپوریشن ہے، یعنی اب امام باڑے چلا رہے ہیں، گفتگو اتنی اکنامک پر ہو رہی ہے، اتنی زیادہ فائنینشیل کہ اچھا آپ ٹھیک ہے آپ کی کارپوریشن جو ہے وہ نان پروفیٹیبل ہے، اچھا وہ چیریٹیبل ہے، اچھا تو رسید مل جائے گی، اچھا بھائی کیوں، وہ ٹیکس میں دینا ہے، ٹیکس بریک ملتا ہے، تو اگر ٹیکس بریک یہاں لے لیا تو پھر وہاں کیا ملے گا، یہ مجھے بتا دیجئے، اگر یہاں لے لیا ٹیکس بریک مل گیا، یہ ہے قرآن میں کہ جو یہاں لیتا ہے ہم یہاں دے دیتے ہیں، مگر پھر وہاں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے، وہاں اس کے نصیب میں کچھ نہیں ہے، قرآن کا لفظ ہے یہ، اب نصیب کا ترجمہ قسمت کر دیجئے وہ آپ کر رہے ہیں، مگر قرآن میں جب لفظ نصیب آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے حصہ، وہاں حصہ پھر تمہارا کوئی نہیں ہے، یہاں لے لیا یہاں لے لیا، جس کو وہاں لینا ہے وہاں لے لے، تو ایک تو یہ کہ خیر کی گنتی نہیں ہوتی، خیر کی گنتی نہیں، خیر مستقل خیر اور مسلسل خیر، یہ دو لفظ یاد رکھیے، خیر کے ساتھ ایک تو اس میں استقلال ہو جس کو آپ استقرار بھی کہتے ہیں، اور مسلسل ہو تسلسل کے ساتھ، تسلسل کے ساتھ وہ سلسلے کی صورت میں ہو، مسلسل کا مطلب کنٹینیوس خیر ہی خیر ہو، اور جب ایک مرتبہ یہ طے کر لیا تو پھر یہ بھی طے کرو کہ اس کی گنتی نہیں ہے، اگر کہیں ذہن میں کسی کے یہ بات آ رہی ہے کہ ایک کیفیت اور ایک انسان میں صلاحیت، اگر آپ سے یہ کہہ دیا کہ اتنی دفعہ پڑھ لو تو اس کو گنتی کو اس گنتی کے تصور میں نہ رکھیں، اس کو ڈسپلن سمجھیں، اب آپ تسبیح کے دانوں میں آپ کہیں گے بھائی اللہ فقط اصل میں 34 مرتبہ کا ہے کوئی انسان یہاں بیٹھ کے بھائی ہی از اونلی انٹائٹلڈ فار 34 ٹائمز، ہے کوئی طبیعت ہے مائل ہے اس طرح، انہوں نے کہا بھائی وہ الحمدللہ، انہوں نے کہا بھائی ناٹ مور دین 33، اچھا انہوں نے کہا بھائی سبحان اللہ، انہوں نے کہا بس 33 مرتبہ، زیادہ نہیں، اگر آپ کو تسبیح فاطمہ ڈسپلن کے لیے دی گئی تو آپ نے اس کو گنتی مان لی، گنتی مان لی، آپ کو اگر وہ علت شریعت کی کہ جس میں یہ ہے کہ نمازوں کی ادائیگی، روزے کی ادائیگی، تسبیحات کا سلسلہ، اگر وہ آپ کو ڈسپلن کر رہا ہے
آپ کے جینے میں، آپ کے اٹھنے میں، آپ کے سونے میں، آپ کے جاگنے میں، نہیں آپ کے مرنے میں. اگر یہ چیزیں ڈسپلنڈ آپ کو کر رہی ہیں تو آپ نے اس کو یہ کیسے سمجھ لیا کہ بس یہ گنتی ہے؟ یہ گنتی نہیں ہے، یہ گننے کا عمل نہیں ہے. مگر نہ آپ سے اگر پوچھوں کہ ملائکہ کی تسبیح کیا ہے، یہی ایسے ہی ہاتھوں میں تسبیح لیے بیٹھے ہیں، وہ مسلسل ہیں کہ مسبحات جاری ہیں، مسلسل ہیں کہ تسبیحات کا سلسلہ جاری ہے. آپ کو فقط اس لیے کہ اگر یہ تسبیح فاطمہ سمجھ میں آ جائے تو پھر تمہاری زندگی آسان ہو جائے، اور آسان ہو جائے خیر کے لیے، شر کے لیے نہیں، خیر کے لیے، شر کے لیے نہیں. اسی لیے دوسری بات نوجوان یاد رکھیں کہ خیر مسلسل مستقل، اور پھر اپنے عمل کے نگران بنے، دوسرے کے عمل پہ نگہبان نہ بنے. یہ نوجوانوں سے میں بات کر رہا ہوں، ایک عجیب ہوا چلی ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا کر رہا ہے. نہیں، یہ گفتگو ہمارے پاس نازیبا ہے. اگر آپ اس مسلک سے ہیں، یہ نازیبا گفتگو آپ نہ کریں. آپ اپنے عمل پر نگران رہیے، دوسرے کے عمل کے نگہبان یعنی چوکیدار نہ بنے، بالکل نہ بنے. اور آپ کا عمل ہے، مجلس میں آپ آئے، یہ آپ کا عمل ہے، آپ اپنے عمل کے نگران ہیں. اور نگران کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے عمل کے محافظ ہیں. اور اگر محافظ آپ سے میں کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے عمل کی حفاظت خود کریں. اور آگے کی بات کروں، اس عمل میں کسی کو شریک بھی نہ بنائیں، اس عمل میں کسی کو شریک نہ بنائیں، اپنے عمل میں مختار رہیے. اور جب آپ نے اپنے عمل میں مختار رہنے کا سوچ لیا تو خدا شاہد ہے کہ آپ کو پھر کسی کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ میں آپ کو اطمینان قلب سے یہ بات کر رہا ہوں، کسی کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، آپ خود ہیں، تنہا ہیں، کافی ہے. یہی تو ہے، یہی تو ہے وہ فلسفہ کہ جس کے لیے صدیوں سے آپ ایک عمل اختیار کر رہے ہیں، وہ تذکر کی صورت میں، وہ ذکر کی صورت میں، وہ تذکرے کی صورت میں، وہ مجلس کی صورت میں، وہ ماتم کی صورت میں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، یہ عجیب ایک منزل ہے اور ایک عجیب محفل ہے یہ، کہ جس میں یہ باتوں کو دہرانا بھی اگر مجھے پڑ جائے تو مجھے حیرانی نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس عمل کو برباد کرنے کا سوچا جا رہا ہے. کچھ قوتیں ایسی ہیں کہ جو روح مجلس کو لینا چاہتے ہیں. مجلس کی روح ذکر علی ہے، غافل نہ ہونا، غافل نہ ہونا. دیکھیے، یہ اس ذکر سے اگر غافل ہو جائیں گے تو خدا شاہد ہے دنیا میں نہیں پہچانے جائیں گے. آج آپ سڈنی ہیں، میلبرن، سان فرانسسکو چلے جائیے، آپ وینکوور چلے جائیے، آپ کوسٹ ٹو کوسٹ چلے جائیے، ٹورانٹو چلے جائیے، نیو یارک آ جائیے، آپ کو جانا ہے ہانگ کانگ چلے جائیے، آپ نکل جائیے، جہاں آپ کو جانے، کوسٹ ٹو کوسٹ، صرف اپنے تعارف میں کہیے کہ ہم علی والے. وہ آپ کو جانتے ہیں، وہ آپ کو جانتے ہیں، وہ آپ کو پہچانتے ہیں. فقط یہی نہیں ہے بلکہ آپ سے عرضی کروں، بہت رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. آپ پتا اس کی رسپیکٹ کی وجہ کیا ہے؟ رسپیکٹ کی وجہ یہ ہے کہ تم لائل ہو، 14 صدیوں سے ایک ہی کے ساتھ. دیکھیے، یہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے، باہر کے ماحول میں یہ لفظ بہت امپورٹنٹ. یہاں پہ مجھے نہیں پتا لفظ وفاداری کو کس طریقے سے آپ برت رہے ہیں آج، لیکن لائلٹی کے معنی، اور جب آپ نے کہہ دیا کہ لائلٹی، ایک ہی گھر، ایک ہی گھرانہ، اور وہی تذکرہ مارٹیڈم کا، وہی تذکرہ شہادت کا، یعنی بڑھتے بڑھتے آپ سے دنیا یہ کہے کہ جو تذکرہ بند کمروں میں، بیسمنٹس میں ہوتا تھا، اب وہ سڑکوں پہ ہے. کوئی تو بات ہوگی، ان کے پاس بھی کوئی تو حکمت ہوگی.
کہ ان کو باہر لاؤ، اس لیے کہ وقت پڑنے پہ چونکہ ان سے باغی نہیں ہوئے تو ہم سے بھی کبھی بغاوت نہیں کریں گے۔ آپ کی بڑی اہمیت ہے۔ اب میں اگر ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، مجھے ورلڈ مارکیٹس میں آپ کی بڑی اہمیت ہے۔ دنیا کی جو مارکیٹس ہیں، دنیا کے جو بازار ہیں، جو جنس آپ کے پاس ہے نا، وہ جنس کسی کے پاس نہیں ہے۔ آپ حیران ہوں گے، یہ جنس کسی کے پاس نہیں ہے۔ بیچنا تو بہت دور کی بات ہے، جنس ہی نہیں ہے، کموڈٹی ہی نہیں ہے بیچنے کے لیے۔ تو اقبال نے کہا تھا نا کہ از اندیشہ عاقبت رحیدم، فارسی ترجمہ کرتا ہوں، از اندیشہ عاقبت رحیدم، جن سے غم آلے تو خریدم۔ ترجمہ کروں آپ کی خدمت میں اقبال کا؟ اقبال نے کہا کہ اب مجھے عاقبت کا کوئی دھڑکا نہیں رہا، مجھے کوئی محشر کی اب پریشانی نہیں رہی، مجھے قیامت کے تعلق سے کوئی حیرانی نہیں رہی۔ از اندیشہ خطرہ، اندیشہ خوف، اندیشہ عاقبت رہی، رہائی مل گئی مجھے۔ میں بالکل آپ کے سامنے ترجمہ وہی کر رہا ہوں، لفظی ترجمہ، مجھے آخرت کے خوف سے رہائی مل گئی۔ کیا ایسا کیا میں نے؟ جن سے غم آلے تو خریدم، میں نے آپ کے آل کے غم کو خرید لیا ہے۔ وہ جنس ہے جس کو لفظ کموڈیٹی کہتے ہیں آج کی زبان میں۔ آپ کیسا لفظ لگا، کیسا لگا آپ کو کموڈیٹی، اسٹاک ایکسچینج کا لفظ؟ جب ان کی محبت میں صرف ہو تو معنی بدل گئے۔ جن سے غم آلے تو خریدم، میں نے آپ کی آل کے غم کو بطور جنس خرید لیا۔ تو اقبال کیا دے کے خریدا؟ کچھ تو دیا ہوگا، تو کچھ خریدا ہوگا۔ بھائی آپ، کیا آپ کے لیے یہ مسئلہ جاننا مشکل ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسُهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ۔ انسانوں میں ایک ایسا بھی انسان ہے جو بیع و شرا کرتا ہے، ٹریڈ کرتا ہے اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ، ایک جنس دیتا ہے، ایک جنس لیتا ہے، اپنے نفس کو بیچ دیتا ہے اس کی مرضی کو خرید۔ جن سے غم آلے تو خریدم، جن سے غم آلے تو خریدم۔ خرید لیا اقبال نے، دیے نذرانے لکھ لکھ، اور یہی نہیں ہے، اشک بہا کے، اشک بہا کے صبح ہوئی اپنے کلام کو وظیفہ بنا لیا اقبال نے۔ اے محو ثنا تو زبانا، اے یوسف کاروان جانا۔ اقبال کا وظیفہ ہے اپنا ہی کلام امیر المومنین کے تعلق سے پڑھوں گا کسی وقت، اور آپ ہی کے مجمع میں پڑھوں گا، اس لیے کہ فارسی ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بہت قریب ہے آپ کے۔ اے وہ کہ جس کے لیے زبانیں ہیں کہ ثنا میں مصروف ہیں، توحید پرستوں کی سوسائٹی میں کسی اقبال کے کریٹیک نے یہ نہیں لکھا کہ یہ کس کے لیے کہہ رہے ہیں، اللہ کے لیے، محمد کے لیے؟ نہیں، لکھتے ہیں تو علی کے لیے لکھتے ہیں۔ اے محو ثنا تو زبان ہا، اے وہ کہ جس کی ثنا میں زبانیں ہیں کہ مسلسل چل رہی ہیں۔ اے یوسف کاروان جانا، اے جانوں کے کاروان کے یوسف، یہ علی کے لیے ہے، دیکھ رہے ہیں آپ؟ اے وہ کہ جو جانوں کے کاروان کا یوسف ہے، یوسف بوڑھا نہیں ہوتا، کبھی آپ نے نہیں سنا ہو، یوسف جوان، جوانے رانا ہے،
اس لیے کہ وہ انرجی ہے جس کا تذکرہ اقبال نے کیا ہے. آپ شخص پہ رک گئے, اقبال انرجی پہ چلا گیا. آپ شخص پہ رک گئے, اقبال انرجی پہ چلا گیا. اقبال نے کہا کہ ہم کا جانوں کے کاروان کے یوسف, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کاروان کبھی نہیں بھٹکتے جس کا کارواں سالار یوسف ہو. اور یہ جو فقرے یوسف ہے, یہ یوسف نہیں فقرے یوسف. جو فقرے یوسف ہو جائے تو پھر کون ہے وہ؟ اے ماہیے نقش باطل من, اے فاتح خیبر دل من. وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ یہ وہ ہے کہ میرے دل میں باطل کا نقش تھا. میرے دل میں عقیدہ آپ کو معلوم ہے نا اقبال کا, اگر آپ کبھی لاہور میں میوزیم وغیرہ جائیں تو وہاں پہ ان کی پورا وصیت نامہ موجود ہے, اور وہ حنفی یعنی عقیدے پر ہیں, اور اس کی میراث کی تقسیم بھی حنفی طریقے سے ہوگی, سو آن اینڈ سو فور, سب کچھ اپنی جگہ ہے. اے ماہی نقش باطل من, اے میرے دل میں باطل کے نقش کو مٹا ڈالنے والے. ماہی کہتے ہیں, میم الف ہائے ہتی اور یہ. اب ہائے ہتی میں نے کہہ دیا, گھبراہٹ ہوگی, حلوہ عمومی فکر ہے, سب کی سمجھ میں آ گیا. اے ماہی نقش باطل من, میرے دل میں ایک باطل کا نقش تھا, مگر تو ماہی تو نے اس کو مٹا کے رکھ دیا. تو کیا کیا؟ دوسرا مصرع ہے, سب کی سمجھ میں آ چکا ہے. اے فاتح خیبر دل من, اے وہ کہ جس نے میرے دل کے خیبر کو فتح کر لیا. میرے دل کے خیبر کو فتح کرنے والے, یہ تو ہی ہے فتح کر سکتا ہے. جنگ بھی کون سی جنگ لی کہ جہاں کسی کو پوچھا ہی نہیں رسول نے, کسی کو نہیں پوچھا. یہ اقبال ہے حکیم الامت, میں نے ہمیشہ کہا ہے بڑا وائز آدمی, بہت دانا آدمی, باخرد آدمی, دانشمند. ایران میں کہتے ہیں ان کو دانشمند, اور دانشمند بزرگ اس کیٹیگری کے اندر ہے علامہ اقبال. یاد رکھیے ہمارے یہاں تو قدر ہی نہیں ہوئی, اس لیے کہ کسی کی محبت میں مبتلا تھے. اگر یہ محبت نہ ہوتی تو بڑی پذیرائی ہوتی, بڑی جگہ دی جاتی, بہت ان کو یعنی اچھی مسند پہ بٹھایا جاتا. لیکن انہوں نے آج چلتے چلتے اعلان کر دیا نا, ظاہر کر دیا, جیسے اندیشہ عاقبت رہیدم جن سے غم آلے تو خریدم. اب مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, یہ ہے اصل میں مجھے پرواہ ہی نہیں. دیکھیے جس کو عاقبت کی پرواہ نہ ہو تو دنیا تو اس کی پھر ٹھوکر پہ. یہ کلیم یہاں بیٹھے ہوئے اتنے لوگ ہیں, اتنے لوگ اس شعر سے پہلے پریشانی ہوتی ہوگی وہاں کیا ہوگا. اقبال نے پورا کام یہاں کر کے کہا وہاں کچھ نہیں ہوگا. یہ مجلس سے ہم اس لیے کرتے ہیں, یہاں سارا کام کر دو وہاں کچھ نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہوگا وہاں پہ. یہی تو کام کیے جا رہے ہیں, جس سے جو ہو رہا ہے کر رہے ہیں. وہ بچہ کوئی دیکھ پہ بیٹھا ہے بیچارہ, کوئی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ذبح کر رہا ہے, بچے اسکاؤٹس میں لگے ہوئے ہیں, کوئی آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں, کوئی ہماری بہنیں کھڑی ہیں ظاہر رہنمائی کر رہی ہیں, یہاں پہ بیٹھنے والے بیٹھ رہے ہیں, سب اپنا اپنا کام کیے جا رہے ہیں, گویا حصہ ہے کہ پڑھتا چلا جا رہا ہے. اقبال نے کہا کہ مجھے پرواہ نہیں, مجھے پرواہ نہیں. اب پرواہ نہیں ہے تو سنیے, اس لیے پرواہ نہیں ہے کہ میرے دل میں جو باطل کا نقش بیٹھا تھا کس نے گرایا؟ اس بت کو پاش پاش کس نے کیا؟ وہ جو خود بتوں کے سامنے سجدہ کرتے. کس سے توقع کرتا اقبال؟ یہ تو بتائیے نا. جو بتوں کو سجدہ کرتے رہے بڑی پکی عمر تک, ان سے توقع کرے اقبال کہ اے ماہی نقش باطل من. ایک مصرع بتا رہا ہے کہ یہ کوئی کوالیفائی نہیں ہو سکتا سوائے اس کے, کوئی اور نہیں سوائے اس کے, کوئی کوالیفائی ہو ہی نہیں سکتا جو نقش باطل پہ ماتھا رگڑتے رہے ہوں ساری زندگی. میں ان کے پاس جاؤں گا. انہوں نے کہا کہ اگر یہ پہلے مصرے میں گنجائش کہیں رہ بھی جاتی ہے تو انہوں نے کہا دوسرے مصرے میں تو ختم ہی کر دو. اے فاتح خیبر دل من, خیبر تو کسی سے فتح نہیں ہوا,
उन्होंने कहा कि पंक्चुएटिंग, बिल्कुल इसको पंक्चुएटिंग रिमार्क के तौर पे रखो, जैसे सील नहीं कर देते आप, खत को सरबमोहर कर दिया, खोले तो वही खोले, कोई और ना खोले। उन्होंने कहा कि बस खैबर, मेरे दिल में भी खैबर था। अब इकबाल से आप ये पलट के नहीं पूछ सकते कि आप यहूदी थे क्या, नहीं, इस्तियारा है खैबर आज भी है, इस्तियारा रमज है खैबर आज भी, सिंबल बना हुआ है खैबर आज भी, बहुत सो के दिलों में खैबर है, मगर उसके लिए परेशानी है कि हैदर के होते हुए हैदर नहीं है। सबके दिलों उठा के देखिए, खैबर है मगर हैदर के होते हुए हैदर नहीं है, उनके लिए, उनके लिए खैबर के लिए हैदर चाहिए। खैबर के लिए कोई नाम वजन पे ही नहीं है, यहां काफी है, रदीफ की गुफ्तगू नहीं कर रहा हूं, वजन चाहिए, खैबर हैदर, यही तो नाम लिया था। अल्लाह मिला और भाई ये कह के कल दूंगा कल, और दिया, दिया जिसको देना था उसी को दिया। सब पूरी कुव्वतें एंटी अली, जितनी कुव्वतें हो सकती थी सबों ने, यानी यहां से कहना शुरू किया कि वो यहां है ही नहीं, तो अली कब कहां नहीं होते, कौन किससे कह रहा है, मोहम्मद से कह रहे हैं अली यहां नहीं है, मोहम्मद से कोई ये कहे कि अली यहां नहीं है, आपसे भी ऐसे ही कहते हैं लोग कि आप क्या पुकारते हो, तो खत्म हो गए, तो चले गए, क्यों पुकार रहे, मोहम्मद से कहा, मोहम्मद से कहा अली तो यहां नहीं है, ये नहीं कहा कि अली कहां है, नहीं कुछ नहीं, ना दे अली, आवाज दो अली को, नादे अली है भाई, वो मजहरे अजायब गरायब है, वो कहां नहीं होता, वो कहां नहीं होता। अब कोई अमीर अल मोमिनीन से कोई पूछे कि भाई आप जहां थे, उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम, बस एक आवाज आई और जहां मुझे होना था मैं वहां आ गया, इसी उसूल पे मेरी भी जिंदगी है, इसी उसूल पे आपकी भी जिंदगी, जहां आपको जरूरत हुई एहतियाज अली तो वहां इमदाद अली, अली की जरूरत और अली की जरूरत मुकम्मल पूरी हो जाती है। आप तारीकी से घबरा गए, आपने पुकारा अली को, आ गए, आ गए, ये उसूल में है। मैं फिर अर्ज कर रहा हूं, बार बार ये लफ्ज इस्तेमाल करता हूं, घबराइए मत, अली उसूल में है, जब उसूल में अली दाखिल है तो उसको फुरू ना बनाओ, वो दीन की फरा नहीं है, वो दीन की असल है। असल और फरा का फर्क समझते हैं, असल कहते हैं जड़ को, फरा कहते हैं ब्रांच को, शाख को, अली असल इस्लाम है, फर इस्लाम नहीं है, समझ गए आप। अगर ये बात पेश नजर है तो बस याद रखिए, कहा नहीं है, कहा है और नजर आए। अब कितनों के दिलों पे क्या लोटा, अब वो सांप थे कि अजदहे थे मुझे नहीं मालूम, हम तो ये समझे थे कि यहां कम से कम ये नहीं होंगे, तो एक हमारा एक चांस है, नहीं चांस पे तो इस्लाम नहीं है, चांस लेस है इस्लाम, इस्लाम चांस पे नहीं होता, अगर ऐसे चांसेस दिए होते तो उहद में तो पैकअप हो गए थे आप, लेकिन इस्लाम चांस का नाम नहीं है, ये कोई गेम नहीं है, ये कोई खेल नहीं है कि गेम ऑफ चांस है इस्लाम, नहीं, रसूल चांस लेते ही नहीं, लेते ही नहीं, जहां अली होता है वहां चांस नहीं होता, चांस नहीं होता कि भाई एक चांस, एक मौका नहीं, अली मौका ही तो नहीं देता, अली मौका ही तो नहीं देता, जब अली मौका नहीं देता तो फिर जाहिर है कि अली का वार है, फाइनल है, हतमी है, यकीनी है, उसमें कोई दो राय तो नहीं होती। बुलाया, बुला के कहा क्या है, उन्होंने कहा आशोबे चश्म है, कहा कोई मसला, वो भी कोई मसला नहीं। अमीर अल मोमिनीन फरमाते हैं कि
لعاب دہن ایسے لگایا کہ زندگی میں پھر کبھی آشوب چشم ہوا ہی نہیں, ہوا ہی نہیں. نہ علی کو کبھی گرمی کا احساس ہوا, نہ کبھی سردی کا احساس ہوا, نہ کبھی آشوب چشم ہوا, نہ کبھی کوئی بیماری ہوئی, نہ کبھی انہوں نے کوئی کمزوری محسوس کی, نہ کبھی ان کے ہاں کوئی ویکنیس کا کوئی سلسلہ رہا, نہ کبھی کسی نے بستر پہ سوتے ہوئے دیکھا, نہ کبھی کسی نے ان کو ایسی کیفیت میں دیکھا جہاں وہ کہہ رہے ہوں کہ آج مجھے معاف کیجئے, آج میں اس قابل نہیں ہوں. یہ علی کا طریقہ نہیں رہا, یہ علی کا طریقہ نہیں رہا. علی نے اپنے آپ کو بتلا دیا. تو اقبال نے بہت یقین کے عالم میں علی کو اٹھا لیا. اقبال نے کہا کسی کی نہ یہ مجال ہے نہ کسی سے یہ ممکن ہے کہ جو میرے دل میں باطل کا نقش تھا, یاد رکھیے برہمن تھے باپ دادا, شیخ نور محمد تو باپ ہیں, اس سے اوپر سلسلہ کیا ہے, برہمن. تو نقش باطل کہاں سے چلا آ رہا تھا, بیچ میں جس فقہ کو لیا اس فقہ پہ بھی بھروسہ نہیں کیا. بھائی آپ اگر حنفی اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں تو آپ کس کے ماننے والے ہیں؟ نعمان ابن ثابت, امام اعظم, امام ابو حنیفہ, یہ نام ہے نا, سن وفات 150 ہجری, اور ظاہر ہے کہ ہم عصر ہیں امام ششم کے. وہاں پہ کوئی نہیں, کچھ بھی نہیں, یعنی کسی طور پہ آپ اقبال کو قائل ہی نہیں کر سکتے کہ ٹھیک ہے برہمن تھے آپ, نقش باطل تھا, بھائی مٹ جانا چاہیے تھا نعمان ابن ثابت کے دروازے پہ آ کے. آپ حنفی العقیدہ تھے, ایک پورا عقیدہ آپ رکھتے تھے اپنا, یہ نقش مٹا کیوں نہیں؟ کیا ان کا کام یا ان کی ذمہ داری یہ نقش مٹانا نہیں تھا؟ یہ فقہ کا کام نہیں ہے کہ نقش مٹاؤ, کہا نہیں, یہ فقہ سے بیونڈ سبجیکٹ ہے کہ جب باطل کا نقش آ جائے تو پھر فقی کچھ نہیں کرتا, فقی نہیں کوئی نہیں کر سکتا, وہ فقط کرے گا تو ولی کرے گا, اور ولی بھی کوئی ولی نہیں, علی کے سوا کوئی اور ولی نہیں. بہت بڑے, دیکھیے میری بات کو یاد رکھیے, امام اعظم امام ابو حنیفہ بہت بڑے فقی ہیں, عظمت کم نہیں ہے, عظمت کم نہیں ہے. کہیں کوئی آنے واحد کے لیے کسی کے ذہن میں یہ بات نہ آئے, بہت بڑے فقی ہیں, مگر باطل کے نقش کو مٹانا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اقبال یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ سبجیکٹ بیونڈ ہز کنٹرول تھا, اور جب بیونڈ ہز کنٹرول تھا تو کون آتا؟ بھائی امام اعظم کہتے ہیں آپ, اب اس سے بڑھ کے تو کوئی لقب نہیں ہے نا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب علی کے درجے کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں حنفی فقہ جو سب سے بڑی فقہ آج بھی ہے, اس کے امام کو امام اعظم, عظیم نہیں اعظم, سپرلیٹو, اس کا مطلب کوئی ہے کائنات میں ایک ایسا کہ جو اس سپرلیٹو کو ایکسیڈ کرتا ہے, اس کے ماحول سے نکلتا ہے اور اس کے احاطے سے باہر رہتا ہے اور کنٹرول کرتا ہے, اور علی نے کنٹرول کر لیا. اے ماہی نقش باطل من, اے فاتح خیبر دل من, خیبر کو فتح کرنے والے علی, آپ کی عظمت کو اقبال نے اس انداز سے پیش کر دیا کہ آپ ہیں کہ جس نے دل کے خیبر کو فتح کیا تھا. یہ قلعہ خیبر کی کبھی تاریخ کو اٹھا کے آپ دیکھیں گے تو آپ کہیں گے کہ یہ وہ مرکز تھا یہود کا کہ جہاں سے ساری سازشیں ہو رہی تھیں اسلام کے خلاف, اور اقبال کہہ رہے ہیں ایسا ہی کچھ میرے دل میں تھا, اور بس کسی کی نظر کرم ہوئی اور وہ نقش مٹا اور میں ان کا ہو کے رہ گیا. اقبال ظاہر ہے
کہ اس کو درسن درسن پڑھنے کی ضرورت ہے, سمجھ سمجھ کے پڑھنے کی ضرورت ہے, ٹھہر ٹھہر کے پڑھنے کی ضرورت ہے. مگر ایک گھرانے کے اقبال ہو گئے. قصہ مختصر, تقریر ختم کرتے ہوئے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ زحمتیں آپ کی ہوتی ہیں لیکن اس اثر کو قبول کیجئے جو اس ذکر میں ہے, جو اس ذکر میں, اس کو لے کے اٹھیے. یعنی جیسے نیکٹار ہوتا ہے نا کسی چیز کا, بالکل ویسے ہی اس کو آپ لے کے اٹھیے اور اس کو اپنی زندگی کا محور بنا لیجئے, اپنی زندگی میں اس کو بسا لیجئے. یعنی آپ اٹھیں تو ایسا لگے جیسے خوشبو اٹھی, آپ چلیں تو ایسا لگے جیسے باد صبا چلے. آپ کا طرز گفتار و رفتار و کردار اس طرح ہو کہ آپ کے آگے کا نہ کوئی زیدی دیکھے نہ پیچھے کا سید دیکھے, کہے بس یہ علی والے ہیں, یہ علی والے. کتنا کھول دیا ہے اس مضمون کو. اس کا مطلب یہ ہے یہ سابقے اور لاحقے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کا نام کچھ بھی ہو, آپ کا نام کچھ بھی ہو, بس بن کے ان کے رہیے. اور اگر ایک دفعہ آپ ان کے بن گئے تو پھر آپ پھر کسی کے نہیں ہوتے, یہ اطمینان بھی رکھیے. اس کی گارنٹی میں نہیں لے رہا ہوں, وہ خود لیتے ہیں. ہمارے بس ایک دفعہ ہو جاؤ, اب تم کہیں نہیں جاتے. اب تم اس لیے نہیں, کوئی برائب نہیں چل رہی ہے یہاں پہ, کوئی رشوتیں نہیں دی جا رہی ہیں. کیا آپ یہ کہیں گے وہ رشوت دیتے ہیں, رشوت لیتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں, عمل عمل اتنا خالص و اخلص ہوتا ہے کہ پھر آپ پھر کسی کے نہیں ہوتے. اور جب آپ کسی کے نہیں ہوتے اس گھرانے کے ہوتے ہیں. اب یہ گھرانہ خوشی اور خرمیمی ہو تو گھرانہ, غم اور مصیبت میں ہو تو یہی گھرانہ. ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ ہم نے ان کی خوشی کو اپنایا ہو اور غم سے ہم نے اپنے آپ کو بھگایا ہو. نہیں, ہم جب ایک کے ہو گئے تو ہر حال میں ایک کے ہو, اور ہر حال میں ایک کے ہوئے تو اس میں ہم بے حال ہو جائیں فرق نہیں پڑتا, فرق نہیں پڑتا, بے حال ہو جائیں. ہر مصیبت بے حال کر دیتی ہے آپ کو, ہم معلوم ہے. اور جہاں حسین پہ مصیبت آئے 18 برس کے لال کی, تو کیا خیال ہے آپ, کیا خیال ہے آپ کا, کیا ہونا چاہیے؟ جس کے متعلق مقاتل میں, تواریخ میں ہسٹورینز یہ لکھیں, مورخ یہ لکھیں کہ یہ وہ ہستی ہے علی اکبر کی کہ کانا اشبہ الناس خلقاً و خلقاً و منطقاً برسول اللہ. شباہت کا یہ عالم ہے 18 برس کے جوان کی, کس سے؟ اپنے بابا کے نانا سے, یعنی جد سے. کہ خلق میں, خلق میں, نطق میں ایسے جیسے محمد عربی. یہ ہے علی اکبر, یہ ہے علی اکبر. ظاہر ہے کہ آج کا دن اس کو منظور نظر رکھا ہے اس دن کو اس طرح سے کہ یہ تذکرہ ہو, اول القتیل من نسل خلیل, ابراہیم خلیل اللہ اور وہ سلسلہ اور اس کا وہ پہلا شہید. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ ماں ہے ام لیلہ, 18 برس کے علی اکبر کی ماں. مگر کوئی تاریخ میرے سامنے ایسی نہیں ہے کہ جس نے کہا ہو کہ لیلہ نے پالا ہے. ہر تاریخ یہ کہتی ہے زینب کی آغوش کا پروردہ, شہزادی زینب نے اس شہزادے کو پالا ہے. کہ میں آپ بالکل جو لفظ میں نے پڑھے ہیں وہ میں بیان کر رہا ہوں. پالا, پالنا, پوسنا, پرورش کرنا, پرورش کرنا. اب اس پر جو عمل زینب دلیل بنے گا وہ اس طرح سے کہ مدینے میں جب علی اکبر کبھی باہر جاتے تو جب تک علی اکبر واپس نہ آ جائیں دم دروازہ زینب کھڑی, اور ہر آنے جانے والے سے
یہ پوچھنا پردے کے پیچھے سے میرا بچہ کیسا ہے دیکھو، کوئی نظر نہ لگائے، کوئی نظر بد نہ ڈالے. ہوا حسنین کے ساتھ بھی یہ ہوتا تھا. رسول خدا مسلسل معوذتین کی تلاوت کرتے تھے، یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس کی. بخاری میں لکھا ہے، محمد ابن اسماعیل بخاری نے لکھا ہے کہ بچوں کو کہیں نظر نہ لگے، بری نگاہ کوئی نہ ڈالے، تو مسلسل فلق اور ناس کی تلاوت کرتے تھے حسنین کے تعلق سے. جب زینب نے کہا کہ دیکھو کبھی ایک مرتبہ بام پہ چلے جائیں علی اکبر، یعنی چھت پہ چلے جائیں اپنے گھر کی، تو ایسے لگے جیسے صبح کا تارہ ہے کہ نمودار ہو گئے. کیا جوان رانا، کیا جوان حسین، یکتا یگانا، اس جیسا کوئی دوسرا نہیں، کوئی دوسرا نہیں. اور کربلا کے میدان میں پہنچتے پہنچتے یہ سوال کرنا، بابا افلسنا بالحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ تو بے اختیار یہ کہنا حسین کا، بیٹا بے شک برحق ہے کہ ہم حق پر ہیں. تو پلٹ کے بے اختیار کہا، تو پھر بابا لا ابالی للموت، پھر یہ موت سے ڈرنا کس بات کا، موت سے گھبرانا کس بات کا، موت سے پریشانی کس بات کی؟ گویا اپنے آپ کو تیقن کی منزل پہ لانا اور باپ کو یہ احساس دلانا، بابا آپ اکیلے نہیں ہیں، بابا آپ اکیلے نہیں ہیں. دیکھیے ہر مصائب میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے، ہمیشہ یاد رکھیں. آج ہم حضرت علی اکبر کا تذکرہ کر رہے ہیں. میرے نوجوانوں، یقیناً آپ سینہ پھاڑ لیں گے، یقیناً آپ ماتم کریں گے، یقیناً آپ بے قابو ہو جائیں گے، مگر اس عظمت والے تذکرے کو سنتے ہوئے کسی نہ کسی نتیجے پہ بھی پہنچو کہ ہماری زندگیوں کو کہاں جانا ہے. کم از کم ایک بات تو سیکھیں کہ علی اکبر حق کے ساتھ، علی اکبر حق پر، علی اکبر موت سے نہ ڈرنے والا. یہ تین باتیں اگر سمجھ میں آ جائیں نوجوان کو ہمارے، اور ویسے بھی ہمارا نوجوان ماشاءاللہ، میں کہتا ہوں کہ لائق تقلید ہیں آپ، کہ نامساعد حالت میں بھی آپ اپنے گھروں سے نکلتے رہے، اور مصیبت کے بھی دور میں آپ نے اسی طرح سے مجلسوں کو ظاہر ہے کہ رونق بخشی ہے. مگر یہ وہ تذکرہ ہے کہ اس سے اپنے آپ کو ایک ربط اور ایک ضبط کے ساتھ آمادہ کیجئے کہ ہم موت سے نہیں ڈرتے. یہ ہے علی اکبر کا قول. اگر یہ قول سمجھ میں آ جائے تو پھر باپ اگر یہ کہے تقدم ولدی، تو بیٹا ڈرتا نہیں ہے. کربلا کے میدان میں ظاہر ہے کہ یہ کہہ چکے تھے، اور بہت پہلے سے یہ تربیت ہی تھی علی اکبر کی کہ دیکھو بیٹے، ہم ہیں نانا کی جگہ، تم ہو بابا کی جگہ، اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اسلام پہ کوئی برا وقت آیا ہو اور نانا نے بابا کو طلب نہ کیا ہو. طلب بھی کیا، بابا نے لبیک بھی کہا، اور اسلام سرخرو ہوا، بیٹے تم میرے بابا علی ابن ابی طالب کی نمائندگی کر رہے ہو. کربلا کے میدان میں علی کی نمائندگی ایک علی اور کر رہا تھا، وہ علی اکبر حسین، علی اکبر حسین. دیکھیے اس تذکرے کو کرنے کے بڑے طریقے ہیں، بہت طریقے ہیں، مگر اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ اپنے آپ کو کبھی آمادہ کیجئے کہ مراسی کی کتاب اٹھائیں، رسائی ادب کو دیکھیں، اور یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے اس شہزادے کا تذکرہ ہوا ہے. اور یہ تذکرہ اس طرح سے ہوا کہ جس کے نتیجے میں اس بچے کا مرنا تھا کہ حسین جیسے تنہا ہو گئے، تنہا ہو گئے. آئیے ذرا سا اذان علی اکبر کہ ایک مرتبہ کہا بیٹے
اذان دو. اور جب اذان دی علی اکبر نے تو وہاں نمازی تو اپنے جگہ پر, مگر شہزادیاں جو خیموں میں تھیں ان کا عالم کیا تھا آپ کو معلوم ہے؟ علی اکبر اذان دے رہے تھے, زینب و ام کلثوم و رباب و ام فروہ و ام لیلہ مسلسل رو رہے ہیں. یہ حسن صوت اور یہ قرأت, یہ شد و مد, حقا کہ افصح الفصحا ہے انہی کا جد, گویا ہے لہن حضرت داؤد باخرد, یا رب رکھ صدا کو زمانے میں تا ابد, موج فضا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں. یہ اثر ہے علی اکبر کی اذان کا. ناموس شاہ خیمے میں روتے تھے زار زار, چپکی کھڑی تھی سہن میں بانو نامدار, زینب بلائیں لے کے یہ کہتی تھی بار بار, صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار. کرتے ہیں یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی, لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال. یوسف جمال کی اذان, یہ دعا ہے دعائے زینب. کرتے ہیں یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی, لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال کی. نماز کو ختم کیا, جب انصار و عوان جا چکے اور باری آئی قبیلہ بنی ہاشم کی, تو نگاہ حسین ابن علی نے جس کو مصطفیٰ بنایا, مجتبیٰ بنایا, مرتضیٰ بنایا, وہ علی اکبر کو بنا لیا. یہ کہہ کے بنایا, بیٹے آؤ سبقت کرو, سبقت کرو. ظاہر ہے کہ یہی تو ہے وہ منزل, عمل اور عمل خیر کی منزل. آؤ آؤ, ہم چاہتے ہیں کہ تم رن میں پہلے چلے جاؤ. ہیں آپ کے پاس روایتیں ہر طرح کی, مگر مستند روایتوں میں پہلا جوان, پہلا قتیل, پہلا شہید علی اکبر حسین. علی اکبر حسین باپ کی اس تمنا کو پورا کرنے کے لیے میں آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ ہوں, اس لیے کہ یہ قیامت کے مسائل. عجیب بات یہ ہے کہ تمنا کو, باپ کی تمنا کو پورا کرنے کا یہ عالم تھا کہ ادھر باپ نے کہا بیٹے جاؤ, تو ایسا لگا جیسے جست کر کے رکاب پہ پیر رکھیں اور گھوڑے پہ سوار ہو جائیں. آہستہ سے کہا پھوپھی سے تو اجازت لے لو. پھوپھی سے تو اجازت لے لو. آپ حیران ہوں گے, دو ایسے واقعات ہیں, دو ایسے شہید ہیں جن کے لیے جب حسین نے یہ کہا کہ زینب سے اجازت لو, تو وہ خزاں رسیدہ پتے کی طرح کانپ رہے تھے. ایک علی اکبر, ایک حضرت ابو الفضل. زینب زینب بنت علی ہے, زینب زینب علیا ہے, زینب زینب کبرا ہے, زینب محمد کی بڑی نواسی ہے, زینب کربلا میں فاطمہ زہرا. ایک مرتبہ وہ جوان جو قضا کو ٹالنے پر آمادہ تھا, جو قضا کو ٹالنے پر آمادہ تھا کہ ان سب کو بھگا دوں گا بابا, بس مجھے جانے دیجئے, اور جب یہ سنا علی اکبر نے کہ باپ نے کہا بیٹے پھوپھی سے اجازت لو, تو قدموں پہ باپ کے گر گئے اور ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگے بابا آپ لے کے چلیے بھوپھی اما کے پاس, میں تنہا نہیں جاتا.
جانتے تھے مزاج زینب کو علی اکبر، خیمے میں داخل ہوئے حسین، خیمے میں داخل ہوئے دیکھا ایک مقام پہ سر جھکائے ہوئے زینب بیٹھی ہے، کیا تعظیم ہے، کیا عظمت زینب ہے کہ امام وقت ہے حسین ابن علی، اور زینب سے کہیں بہن ہماری ایک درخواست ہے، ہماری ایک التجا ہے بہن، ہم نے آپ سے کبھی کوئی تمنا نہیں کی ہے، ہم نے آپ سے کبھی کوئی خواہش نہیں کی ہے، اور بہن ہم نے آپ کو ہمیشہ ماں کی جگہ جانا ہے، ایک تمنا ہے آج حسین کی، ہم علی اکبر کو جنگ کے لیے بھیجنا چاہتے ہیں۔ تاریخ میں لکھا ہے، مقاتل میں لکھا ہے کہ یہ جملے تمام ہوئے علی اکبر باپ سے ایک مرتبہ ہٹ کر گئے اور زانو اغدہ سے بی بی زینب پہ سر کو رکھ دیا، سر پہ چادر ہے زینب کے، چادر کے حصار میں علی اکبر کو لے لیا، اور علی اکبر زینب کے زانو پہ سر کو رکھ کے روتے ہیں۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ محسوس کیا علی اکبر نے کہ پھوپھی اما بھی رو رہی ہیں، کچھ نہیں کہا، کچھ نہیں کہا، آہستہ سے بس علی اکبر سے کہا تھا، یہ تو تیری شادی کے دن تھے، میری خوشی کے دن تھے، ارے کیا میں نے اس دن کے لیے تجھے پالا تھا؟ اس دن کے لیے پالا تھا بیٹے؟ حسین ابن علی رونے لگے، حسین ابن علی رونے لگے، خوب گریا، خوب گریا ہوا، تبرکات کا صندوق لایا گیا، تبرکات کا صندوق لایا گیا، رسول کا پیراہن، رسول کی ابا، رسول کا امامہ، اور پھر ایک مرتبہ نیام میں تلوار کو رکھا، بھائی نے بہن کو دیکھا، بہن نے بھائی کو دیکھا، دور سے علی اکبر کو دیکھا، اب جب دیکھا تو علی اکبر سے جا کے نہیں لپٹے، بھائی بہن سے لپٹ گئی اور رونے لگی، ہائے یہ رخصت ہے علی اکبر کی، دوڑ کے علی اکبر نے پابوسی کی، قدم بوسی کی، ایک مرتبہ رخصت ہوئے، کہا جاؤ سب سے ملاؤ بیٹے، سب سے مل کر آئے، علی اکبر باہر آئے، حسین ظاہر ہے 57 برس کے حسین ابن علی ہیں، 18 برس کے علی اکبر حسین ہیں، بیٹا چاہتا تھا کہ خود سوار ہو جائے، عقاب کو طلب کیا، سواری کو طلب کیا، حسین ابن علی نے جوان کے بازو کو تھاما، علی اکبر پشت فرس پہ بلند ہو گئے، پشت فرس پہ بلند ہوئے اور ایک مرتبہ آگے بڑھے، کچھ دیر، کچھ قدم، گھوڑا آگے بڑھا، پیچھے پیچھے حسین ابن علی، پیچھے پیچھے حسین ابن علی، اللہم اشہد الا حول ولا قوۃ فقد برز الیہ غلامن خلخن و خلخن و منطقن بے رسولک، پروردگار تو گواہ رہنا، ایسے کو بھیج رہا ہوں جو رفتار میں، گفتار میں، کردار میں تیرے رسول کا ہم شبی تھا، پروردگار، پروردگار علی اکبر کو بھیج رہا ہوں، اور ایک مرتبہ عمر سعد کے لشکر کو دیکھ کے کہا، قطع اللہ رحمک، خدا تیری نسل کو ختم کر دے، خدا تیری نسل کو برباد کر دے، خدا قطع رحم کر دے، تیری نسل پھر دنیا میں سلامت نہ رہے، تو میرے بچے کی نسل کو ختم کر رہا ہے، تو میرے علی اکبر کی نسل کو منقطع کر رہا ہے۔ علی اکبر گئے، کہنے والے کہتے ہیں غضب کی لڑائی ہے علی اکبر کی، کبھی میمنہ، میسرہ،
قلب، مونا، یمین، یسار، ورا، قلب حملہ کرتے چلے، حملہ کرتے چلے، اور حسین ابن علی بیٹے کی جنگ کو گھوڑے کی ایک مرتبہ نشست پہ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں، بہت قریب کہتے ہیں حضرت ابو الفضل بھی دیکھ رہے ہیں، اور دیکھ رہے ہیں ظاہر ہے کہ ایک انداز سے دیکھ رہے ہیں، ایک مرتبہ منہمک ہے جنگ دیکھنے میں، کسی کنیز کی آواز آئی، پردہ الٹ کے کنیز نے کہا آقا ماں بیٹے کی زیارت کے لیے بے چین، ام لیلہ بیٹے کو ایک مرتبہ اور دیکھنا چاہتی ہے، جہاں ماں زیارت کے لیے تڑپ جائے، آپ معلوم ہے کیا نسخہ بتایا، کیا نسخہ بتایا، کربلا کے میدان میں نسخہ دیکھیے، کہا اچھا اگر ام لیلہ طلبگار ہے دید علی اکبر کی، علی اکبر کو دیکھنے کی، اس سے کہو کہ ایک مرتبہ سجادے کو پلٹ دے، زمین کربلا پہ سر کو رکھ دے اور دعا مانگے، اور دعا بھی ایسے ہی مانگے، اے یوسف کو یعقوب سے ملانے والے، اے اسماعیل حاجرہ کو پلٹانے والے، رد علیہ ولدی، واسطوں کے ساتھ دعا مانگی جاتی ہے، وسیلوں کے ساتھ دعا مانگی جاتی ہے، میرے بیٹے کو واسطہ ان کا، ایک مرتبہ میرے بیٹے کو مجھ سے ملا دے، میری طرف پلٹا دے، مقاتل میں لکھا ہے ماں کی دعا ختم نہیں ہوئی، کنیز نے کہا بی بی شہزادہ آ گیا، علی اکبر آ گیا، خون کی بوندیں ٹپک رہی تھیں، تھکتے جا رہے تھے، آئے ماں نے، میں میرے پاس کوئی مقتل ایسا نہیں ہے کہ جس میں میں نے اس سے زیادہ کچھ پڑھا ہو، مگر ایک گنجائش جو نکالی ہے وہ یہ کہ ماں کی دید دیکھیے کیا ہے، کہ بس بچہ آ گیا، صحیح سلامت میرا بچہ آ گیا، باپ کے پاس میرا بچہ آ گیا، تاریخ کہتی ہے ایک مرتبہ آئے، اور آنے کے بعد کہا بابا، بابا شکل الحدید اجہدنی، بابا یہ تلوار کی گرمی ہے مارے ڈال رہی ہے، العطش خط خطلونی، اور بابا یہ پیاس ہے کہ مار رہی، بابا اگر تھوڑا سا پانی مجھے مل جائے تو میں اس لشکر کو بھگا دوں گا، بابا لشکر کو بھگا دوں گا، ایک مرتبہ سینے سے لگا لیا، دیکھیے نانا کی سنت ہے، نانا کی سنت ہے، حسین کبھی پیاسے ہو جائیں تو نبی اپنی زبان حسین کی زبان میں دے دیں، آؤ علی اکبر آؤ آؤ اپنے دہن کو کھولو، علی اکبر نے منہ کو کھولا، حسین نے اپنی زبان کو علی اکبر کی زبان پہ رکھا، ابھی رکھا ہی تھا کہ علی اکبر نے اللہ اکبر کہہ کے زبان کو کھینچ لیا، اور کہا بابا آپ کی زبان میں تو مجھ سے زیادہ کانٹے پڑے ہو، ایک مرتبہ کہا جاؤ بیٹے جاؤ، ساقی کوثر سیراب کریں، تمہارے دادا تمہیں سیراب کریں گے، جاؤ جاؤ بیٹے جاؤ، خدا حافظ، ایک مرتبہ علی اکبر چلے، کچھ دیر ذرا سی دیر کے لیے سواری آگے بڑھی، پیچھے سے آواز آئی محلن محلا ولدی، آہستہ چلو بیٹے آہستہ چلو بیٹے، یہ سننا تھا کہ علی اکبر گھوڑے سے زمین پہ آئے، باپ کے قدموں پہ گر گئے، کلیجے سے پھر لگایا، دونوں ہاتھ رخسار پہ رکھ کے دیر تک بیٹے کی صورت کو دیکھا، کہا بابا خود ہی بھیجتے ہیں خود ہی پیچھے آتے ہیں، آخر ماجرا کیا ہے، کہا بیٹے تیرا اگر کوئی جوان بیٹا ہوتا تو صاحب اولاد نہیں ہے، تجھے میں نہیں معلوم، تو میری تمناؤں کا مرکز ہے علی اکبر، اور سن لے بیٹے یہ تو نہیں جا رہا ہے، باپ کی جان کو لے جا رہا ہے، باپ کی جان جا رہی ہے، علی اکبر گئے، مقاتل میں لکھا ہے اور حمید ابن مسلم بیان کرتا ہے، کچھ دیر کے بعد ایک آواز آئی، یہ پہلی آواز تھی، یا ابتا ادرکنی، بابا میری مدد کرو، بابا
بہن نے کہا ارے نہیں عباس تمہاری ضرورت نہیں ہے, آج بوڑھا باپ جوان کا لاشا اٹھا کے دکھائے گا. حمید ابن مسلم بیان کرتا ہے ایک مرتبہ بیٹے کی لاش کو ٹٹولتے ہوئے چلے, ایک منزل آئی جب اسب چلنے کے قابل نہ رہا بیٹے کے لہو کی خوشبو آئی, حسین پشت فرس سے بسمیت زین کے زمین کربلا پہ آ گئے. گرتے تھے کبھی اٹھتے تھے اور یہ کہتے تھے بیٹے ایک مرتبہ اور پکارو ایک مرتبہ اور آواز دو. کسی نے پوچھا یہ حالت حسین کی ہوئی کیسے, کہا حسین کو نظر نہیں آتا تھا کہ علی اکبر کہاں ہے علی اکبر کہاں ہے. ایک مرتبہ لاش پہ دیکھا تو دیکھا علی اکبر ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, ایک مرتبہ علی اکبر کے چہرے کو اٹھا کے زانو پہ رکھا, وضع قد ہی علی قد رخسار پہ رخسار رکھا, ایک مرتبہ آواز دی علی علی علی. حمید ابن مسلم بیان کرتا ہے خدا کی قسم میں نے دیکھا میں نے کہ یہاں حسین کہتے تھے علی اکبر آگے کھولو, پردہ الٹ کے زینب باہر آ گئی, ہائے علی اکبر ہائے علی.